अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं किया बलोच के साथ हर जुम्मे के दिन एक पॉडकास्ट किया करूंगा, जिसका ऐलान मैंने पिछली मर्तबा भी किया था, जो कि आप हकाइक के इस चैनल पर हर जुम्मे के रोज रात के वक्त, शाम के वक्त देख सका करेंगे। आज का पॉडकास्ट शायद थोड़ा सा लेट रिलीज हो, क्योंकि आज के दिन एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है पाकिस्तान में, रावलपिंडी के शहर में, जनरल हेडक्वार्टर्स में। डायरेक्टर जनरल ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने मीडिया के नुमाइंदों को एक ब्रीफिंग दी है, और उसके बाद सवालात और जवाबात का एक सेशन हुआ है। और इस सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस का एक बड़ा हिस्सा जो है, और सवालात का भी एक बड़ा हिस्सा बलोचिस्तान के हवाले से था। तो ये जरूरी था हमारे लिए कि हम इसके ऊपर तफसील से बात भी करते हैं, और इसीलिए थोड़ी सी ताखीर भी होगी। मैं गुफ्तगू का आगाज शुरू करता हूँ, क्योंकि हम बहुत सारे मौजूआत पे पहले भी बात कर चुके हैं। बराह रास्त सवालात के ऊपर आते हैं। किया, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहला सवाल मेरा आपसे ये होगा कि जनरली जो उन्होंने बात की है, उन्होंने ये कहने की कोशिश की है कि बलूचिस्तान के हवाले से ये एक तासुर दिया जाता है कि यहाँ पे हालात बहुत ज्यादा खराब हैं, जबकि हकीकत में ऐसी बात नहीं है। ये तासुर चंद मुल्क दुश्मन लोग पैदा कर रहे हैं। आप बिल्कुल जमीनी हकाइक को मद्देनजर रखते हुए एक सहाफी के तौर पे कैसे देखते हैं, और आप उसको प्रोफेशनली कैसे हमारे ये पॉडकास्ट देखने वालों को बताएंगे? जी, बहुत शुक्रिया नूरानी साहब। मेरे ख्याल में DGISPR के बयान में एक वाज़ेह तज़ाद मौजूद है। एक तरफ वो कहते हैं कि बलूचिस्तान के हालात ख़राब होने का सिर्फ एक तासुर पैदा किया जा रहा है, जैसे आपने अभी कहा। लेकिन दूसरी तरफ इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने खुद एतराफ़ किया कि मुल्क भर में, ऑल ओवर पाकिस्तान में रवां साल यानी इसी साल अब तक 40,348 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए गए हैं। फिर उन्होंने कहा कि इनमें से जिनमें से 31,000 से ज़ायद जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है वो बलूचिस्तान में किए गए हैं। और उन्होंने ये भी बताया, DGISPR साहब ने, कि बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के 1148 वाक़यात पेश आए हैं, जिसके नतीजे में सैकड़ों अफराद जो हैं वो जाँ बहक हुए हैं। लेकिन मैं आपको ये उन्होंने नहीं कहा, लेकिन मैं ऐड करते चलूँ कि रवा साल, इसी साल जुलाई में पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकारों की हलाकतें जो हैं गुज़िश्ता 5 साल की बुलंदतरीन सतह पर पहुंच गए हैं इस वक्त। और अब अगर कोई गैर जानिबदार शख्स या कोई इंडिपेंडेंट एनालिस्ट ये सवाल करे कि क्या बलूचिस्तान की सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल वाकई खराब हो रही है या सिर्फ एक तासुर बनाया जा रहा है, जैसे DG साहब ने कहा, तो मेरे ख्याल से DGISPR साहब के इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसी सवाल का जवाब खुद मौजूद है। और ज़मीनी हक़ाइक़ जो हैं बलूचिस्तान के, वो भी इस सवाल का जवाब देते हैं। ये महज बलूचिस्तान की ख़राब जो सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल है, ये महज एक तासुर या एक इम्प्रेशन नहीं है, ये एक हकीकत है। और नूरान साहब, DGISPR ने मसले का सिर्फ जो है बलूचिस्तान मसले या सिक्योरिटी के हवाले से एक एक पहलू पेश किया है। लेकिन जब वो खुद कहते हैं कि बलूचिस्तान में 31,000 से ज़ायद जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुए हैं, तो मेरे ख्याल से ये आदाद शुमार ही सूरत हाल की संगीनी को ज़ाहिर करते हैं। शायद ही इतने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन इजरायली फोर्सेस ने ऑक्युपाइड फ़लस्तीनी टेरिटरीज में किए होंगे जितने हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस ने बलूचिस्तान में किए हैं। जी। और मैं आपको मजीद बताता चलूँ कि सिर्फ हालिया दिनों में, बल्कि इसी हफ्ते में, लास्ट टाइम जब हमने बात की तो बलूचिस्तान में इसी हफ्ते में 14 अफराद को अगवा किया गया। तुरबत में कल 7 मजदूर कत्ल किए गए। बारकान में एक DSP डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस को इनके ड्राइवर समेत अगवा किया गया, फिर कत्ल किया गया। कोसदार से एक कंपनी के जनरल मैनेजर और इनके मुलाजिम को अगवा किया गया। आज सुबह क्वेटा से चंद किलोमीटर दूर हन्ना उड़ुक, जिसके मतलब हमने अपने पिछले पॉडकास्ट में बात की थी, वहां एक सिक्योरिटी चेक पोस्ट पर हमला हुआ है, जिसमें हलाकतों की तादाद के बारे में मुख्तलिफ इतलात सामने आ रही हैं।
कुछ रिपोर्ट्स में 13, कुछ में 7 अफराद के हलाक होने का जिक्र किया जा रहा है। और नूशकी और मस्तंग में इस वक्त जो है नूशकी और मस्तंग के कई इलाकों में पिछले कई दिनों से कर्फ्यू नाफिज है। तो मेरे ख्याल से ऐसे हालात में ये कहना कि बलूचिस्तान में सिक्योरिटी की सूरत हाल खराब नहीं, बल्कि सिर्फ एक तासुर पैदा किया जा रहा है, ये ज़मीनी हकायक से आंखें चुराने के मुतरादिफ है। बिल्कुल ठीक है। किया साफ ज़ाहिर है कि सेल्फ कंफ्लिक्टिंग जो बातें वो कर रहे थे उनको खुद समझ नहीं आ रही थी वो कहना क्या चाह रहे हैं। मैं आपके साथ सिर्फ बलूचिस्तान के अमूर पे बात कर रहा हूँ, लेकिन कुछ सियासी बातें भी उन्होंने की तो मैंने उसके ऊपर एक अलहदा से गुफ्तगू की है, और मैंने उसमें यही चीज़ हाईलाइट की है कि बुनियादी तौर पे अब वो कह रहे हैं, गालियां निकाल रहे हैं अफगान तालिबान को, तालिबान हुकूमत को जो अफगानिस्तान में है, कि वो भारत के साथ मिल गए हैं और वो काफिरों के साथ मिल गए हैं, काफिरों के साथ नहीं मिलना चाहिए है, वो गलत है, पता नहीं क्या क्या बातें कर रहे हैं। तो किया आप जानते हैं कि हम जैसे सहाफ़ी जो हैं वो मतून रहे हैं, वो इनके तशद्दुद, इनके जुल्म, इनके जबर का शिकार रहे हैं, सिर्फ ये इनको बताने के लिए कि आप अफगान तालिबान को अपना बेटा बना के, अपना बच्चा बना के, अपना मतलब है कि प्यारा बना के चल रहे हैं। ये सांप हैं और ये सांप काटेंगे। अब पहले हमें इस बात पे मार पड़ती थी, अब हमें इस बात पे मार पड़नी है कि हम उनको सांप क्यों नहीं कह रहे, उनको गलीज क्यों नहीं कह रहे, उनको दहशतगर्द क्यों नहीं कह रहे। अब वो पता नहीं क्या बात कर रहे हैं, ना उनकी पहले बात की समझ आती थी ना उनकी बात की अब समझ आती है। पहले भी वो मफादात के लिए एक पॉलिसी लेकर बैन अवी ताकतों के लिए खेल रहे थे, पाकिस्तानी लोगों को बेवकूफ बना रहे थे, अब भी वो बना रहे हैं। लेकिन हम बात को बलूचिस्तान पे रखते हैं। उन्होंने एक बड़ी अहम बात की स्मगलिंग के हवाले से किया, मेरे लिए बड़ा दिलचस्प मौजू है कि किस तरीके से यकदम पूरा बयानिया बदल के एक नया बयानिया पेश करने की और छोड़ने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने ये कहा है कि स्मगलिंग के हवाले से माफिया का एक गठजोड़ है, और वो नारकोटिक स्मगलर हों, वो गुटखा वाले हों, वो पता नहीं कौन कौन से स्मगलर हों, ईरानी पेट्रोल लेके आने वाले जो लोग हैं उनको उन्होंने एक्सप्लेन किया। ये सारे के सारे जो है ना इनके खिलाफ अब कार्रवाइयां जारी हैं, और ये मतलब है कि बाद दहशत गर्दों की सपोर्ट भी करते हैं। लेकिन सबसे अहम जो मेरा सवाल है आपसे कि ये बताएं माजी में इस हवाले से क्या होता रहा है। हमें तो ये पता लगता था कि जो कमांडर सदर्न कमांड की पोस्ट है वो उस तरह बिकती है जिस तरह पंजाब में थाने बिकते हैं, कि एसएचओ जो होता है वो किसी सियासी मास्टर को जाके कोई करोड़ 2 करोड़ देता है तो उसको थाना मिलता है और फिर वो वहां से पैसे कमाता है। तो इसी तरीके से बड़े लेवल के ऊपर आप कह लें मिलियंस ऑफ डॉलर्स में सौदा होता है कमांडर सदर्न कमांड की पोस्ट का, और उसकी वजह ये होती है कि वहां पे जो स्मगलिंग होनी होती है उसका पूरा कंट्रोल एक मुनज़्ज़म निजाम के तहत चलाया जाता है। ये पंजाब में हम हकाइक हमारे सामने, अब बात शुरू करें मैं इसमें पॉइंट ऐड करूंगा, लेकिन आप इसको एक सहाफी के तौर पे कैसे देखते हैं कि क्या किया ये सारी जो स्मगलिंग कई दहाइयों से हो रही है, ये फौज की मर्जी, इन सिक्योरिटी इदारों की मर्जी के बगैर मुमकिन थी? और अगर ये दावा कर रहे हैं कि हम अब रोक रहे हैं तो ये पहले क्यों नहीं रोक रहे थे? किया इसमें तफसील से बात करें। अ, जी नूरान साहब, मुझे तो हैरत होती है कि इतने अहम ओहदे पर मौजूद शख्स बलूचिस्तान में जब स्मगलिंग के निज़ाम, इसके किरदारों और इसके हवाले से बात करता है तो वो असल मुहर्रकात से या तो वाकिफ नहीं है या फिर इस पहलू को नज़रअंदाज कर रहा है। सबसे पहले हमें मंशियात की स्मगलिंग और ईरान से आने वाली डीजल या दीगर अशिया की स्मगलिंग कहें या इनफॉर्मल ट्रेड कहें या तिजारत कहें, इसमें हमें फ़र्क करना होगा। मंशियात की जो स्मगलिंग है ये एक मुनज़्ज़म जराइम का नेटवर्क है ठीक है। जिससे चंद लोग फायदा उठाते हैं। ठीक। इनमें बाज बाज हर सियासी शख्सियात हैं, बहुत से ब्यूरोक्रेट्स हैं, सिक्योरिटी इदारों से वाबस्ता अफराद भी हैं, और एक दौलतमंद पाकिस्तान का एक दौलतमंद तबका भी इसमें शामिल है। ये कोई जो नार्कोटिक स्मगलिंग है ये कोई आम आदमी का कारोबार नहीं है, ये ताकतवर लोगों का एक नेटवर्क है, ये उनका कारोबार है। अब बलूचिस्तान में बहुत से लोग जानते हैं कि कौन से बाअसर अफराद जो हैं इस नेटवर्क से मुंसलिक हैं। अगर आप बलूचिस्तान के किसी भी जिला में, किसी भी इलाके, गांव में, कूचे में आम लोगों से पूछें कि मंशियात के बड़े स्मगलर्स कौन हैं, कौन मंशियात की तरसील करता है अफगानिस्तान से, फिर ग्वादर से आनवर्ड इनको भेजता है, जी तो जी। वो आपको नाम बताएंगे, बिल्कुल आपको गिन चुन के नाम बताएंगे। इसी तरह सरहदी इलाकों से लेकर ग्वादर तक, जो अफगान बॉर्डर है वहां से लेकर ग्वादर तक
thousands ऑफ किलोमीटर यहाँ पर सिक्योरिटी चेक पोस्ट हैं, कई सिक्योरिटी इदारे काम कर रहे हैं, पुलिस है, नेवी से, पाकिस्तान कोस्ट गार्ड है, पाकिस्तान नेवी है, और मिलिट्री है, पैरा मिलिट्री फ्रंटियर कोर है। तो यहाँ पर बलूचिस्तान में एक एक वसी पैमाने पर सिक्योरिटी प्रेजेंस है। ऐसा नहीं है कि ये एक वीरान प्रोविंस है, वहाँ पर कोई लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज की डिप्लॉयमेंट नहीं है। आपको मैं कह रहा था, ग्वादर से लेकर अफगानिस्तान बॉर्डर तक जाएं, मंशियात के जो ये रास्ते हैं, ये जो रूट्स हैं, इन पर असर रसूख रखने वाले अफराद कौन है, सबको पता है कौन लोग हैं। और सवाल ये है कि अगर लोग कंफ्यूज होते हैं, बताएं कि जो रास्ते हैं जिनका आप जिक्र कर रहे हैं, जो बॉर्डर है, जो क्रॉसिंग है, उसके ऊपर फौज या फौज के जेर इंतजाम अदारों की बाकायदा पिकेट्स होती हैं और उनकी मर्जी के बगैर कोई भी मूव नहीं कर सकता, ताकि लोगों को समझ आए बात की। जी बिल्कुल, मैं कह रहा था कि अफगानिस्तान से लेकर ग्वादर तक आपको हर जगह सिक्योरिटी इदारे ही नजर आएंगे। यहाँ पर 7-8 लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज काम कर रही हैं। तो इन सब की प्रेजेंस के बावजूद मंशियात अफगानिस्तान से कैसे स्मगलिंग होकर ग्वादर तक पहुंच जाता है, फिर ग्वादर से थ्रू समुद्री रूट्स इनको आगे ऑनवर्ड भेजा जाता है। तो जब आम लोग जो हैं आम आदमी ये सब जानता है, तो रियासती इदारे कैसे नहीं जानते। और जहां तक ईरानी डीजल या दीगर अशिया की आमद का ताल्लुक है बलूचिस्तान में, तो इसे सिर्फ स्मगलिंग कहना दुरुस्त नहीं है मेरे ख्याल से। मकरान के साहिली इलाकों में, मकरान बलूचिस्तान का साहिली बेल्ट है, वहां पर तुर्बत, पंजगूर और ग्वादर डिस्ट्रिक्ट लोकेटेड है। तो मेरे ख्याल ये बहुत अरसे से एक गैर रस्मी या इनफॉर्मल माशी सरगर्मी बनता आया है, या ईरान के साथ तिजारत, डीजल हो या कोई और अशिया हो। अब बलूचिस्तान जो है नूरानी साहब, पाकिस्तान का सबसे गरीब सूबा है, जहां गुर्बत की शरह तकरीबन 47% है, जो कौमी जो नेशनल जो कौमी औसत से कहीं ज्यादा है। अब मकरान के जो लोग हैं, जो ग्वादर, तुर्बत, पंजगूर, 700 दहाब ऑफ इंसर्जेंसी, वहां के जो लोग हैं, इनके पास तारीखी तौर रोजगार के एम्प्लॉयमेंट, ओमान, मसद, मुत्तहिदा अरब इमारात, बहरीन में, या कुछ लोग कतर में जाकर रोजगार करते थे। दूसरा वाबस्ता माहीगीरी, ईरान के साथ गैर रस्मी जो है ये तिजारत रही है। ये अब सिर्फ डीजल का मामला नहीं है, इवन कपड़ा की जो इस्तेमाल की कई अशिया हैं वो ईरान से आते हैं हमारे यहाँ। अगर ईरान बलूचिस्तान का हमसाया ना होता, मैं आपको बताऊं कि मकरान, चागी और माशकिल जैसे इलाकों में लोग शदीद माशी मुश्किलात का शिकार होते हैं और वो भूख से ही मर जाते। अब असल सवाल ये है कि अगर आप, जैसे डीजी आजकल कह रहे थे कि हम इनको बंद करेंगे, इसको चलने नहीं देंगे बिकॉज इनका एक नेक्सस है टेररिस्ट एलिमेंट्स के साथ। अगर आप इन लोगों से ये रोजगार छीन भी लेते हैं, आप ईरान के बॉर्डर को बंद करते हैं, अभी बंद है, तो इनके लिए मुतबादिल क्या है? जो वहां के जो मकामी लोग हैं, उनको आप क्या मुतबादिल जरिए माश पेश करेंगे, क्या जरिए माश देंगे? रियासत को मेरे ख्याल से डीजी आईसीआर साहब को पहले होमवर्क करना चाहिए, सोचना चाहिए, रियासत को सोचना चाहिए। पहले वहां के बलूचिस्तान के लोग हैं, खासकर मकरान के, उनके लिए मुतबादिल रोजगार पैदा करना चाहिए। फिर सदियों से हमारे यहाँ, ये तो बहुत सालों से चलता आ रहा है, ये डेकेड्स की बात नहीं है, ये तो जब ये कंट्रीज बने नहीं थे, जब बॉर्डर नहीं थे, तो उस वक्त से ये माशी सरगर्मियां जो हैं यहाँ से चलती आ रही हैं। जब डीजी आईसीआर साहब वहां के लोगों के लिए मुतबादिल रोजगार पैदा करें, तो फिर वो आके इन सरगर्मियों को खत्म करें। बगैर मुतबादिल दिए, बगैर कोई अल्टरनेट क्रिएट किए, लोगों के माशी जराए बंद करना असल में इन्हें मजीद महरूमी की तरफ धकेलना है। और महरूमी का शिकार नौजवान जो है, बलूच नौजवान जो है, फिर वो मिलिटेंसी के लिए या मिलिटेंट नेटवर्क के लिए एक आसान हदफ बन जाता है। बिल्कुल सही है। किया, बहुत शुक्रिया। मैं इसमें ये ऐड करूंगा कि जो स्मगलिंग का मामला है, ये एक नॉन फैक्ट है, इवन जर्नलिस्ट कम्युनिटी के अंदर भी, फौजी सर्कल के अंदर भी, कि वहां पे स्मगलिंग की कार्रवाई होती है, एक्टिविटी होती है। और उसको पहले कोई एक ऐसा दौर था कि स्मगलर्स अपने तौर पे भी कर लेते थे, लेकिन बाद में उसको रोकने की कोशिश की गई। ये भी सच है, मतलब जो कंप्लीट ट्रूथ है वो ये कि एक दफा रोकने की कोशिश भी की, लेकिन फिर पाकिस्तानी फौज के जर्नेलों को ये एहसास हुआ
کہ یہ جو تھوڑی بہت ہو رہی تھی اس سے چند لوگ جو ہیں وہ کروڑوں روپے بنا رہے تھے، اور اگر ہم اس کو صحیح طریقے سے ہونے دیں ہم تو اربوں بنا سکتے ہیں۔ اور پھر کمانڈر صدرن کمان کی جو پوسٹ ہے اس کی قیمت بنی، اور پھر جو بھی 76 ترین جنرل ہوتا تھا اس کو لگانے کا سلسلہ شروع ہوا۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ بعض اوقات ان کو اتنی بات کھل گئی کہ ان کو پھر اپنے افسروں کو سزا بھی دینی پڑی۔ میجر جنرل عبید اللہ خٹک بڑی واضح مثال ہے کہ ان کو کرپشن کے حوالے سے، اور اس کے علاوہ 6 اور افسروں کو 2015-16 کی بات ہے، مجھے یاد ہے میں نے بھی رپورٹ کیا تھا عبید اللہ خٹک صاحب۔ اور میجر جنرل عبید اللہ خٹک صاحب جو ہے آئی جی ایف سی بلوچستان رہے تھے اس وقت۔ جی جی جی، آئی جی ایف سی بلوچستان تھے، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ۔ اور ان کو اسی پوائنٹ کے اوپر، اسی کرپشن کے اوپر کیا گیا، اور یہ بھی اس وقت ہوا، یہ نہیں کہ کسی فوج میں کوئی احساس ہوا کہ اب ہم نے احتساب کرنا ہے۔ وہ کوئی بچے کی گاڑی شاڑی کا معاملہ تھا کہ کوئی لگژری گاڑی منگوائی تھی ریسنگ والی، وہ جونیئر افسروں سے کہا کہ اس کو ٹیسٹ کریں، وہ اتنی تیز چلانی تھی کہ وہ ٹیسٹ کے دوران وہ مارے گئے افسران، اور پھر ان کی فیملیز نے آواز اٹھائی، اور ان کو لگا کہ پوری دنیا کو پتہ لگ جائے گا ہم مارے جائیں گے، تو انہوں نے جلدی سے کارروائی ڈالی، ادروائز یہ سلسلہ تو ہمیشہ پہ جاری رکھا ہے۔ اب بڑی اہم پوائنٹ ایک ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ بھی کہا آج کے دن کہ اب ہم سرداروں سے بات نہیں کریں گے، اب ہم عوام سے بات کریں گے۔ انہوں نے تفصیل بتائی کہ وہ کچھ جرگے کر رہے ہیں، لوگوں سے مل رہے ہیں، اور اس طرح کی سلسلے جاری ہیں۔ اگرچہ اس کا ایک پس منظر ہے تاریخ میں، ہمیشہ یہ چند سرداروں سے بات کر کے اسی شرط کے اوپر کہ وہ لوگوں کو حق کی آواز اٹھانے، اپنے حقوق کی آواز اٹھانے سے روکے رکھیں، اور ان کو پیسے کھلاتے رہے۔ اب بڑی حیران کن بات ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم عوام سے بات کریں گے۔ کیا آپ بطور صحافی کیسے دیکھتے ہیں اس کو، اور آپ کے معلومات کے مطابق بلوچستان کے عوام کیسے دیکھتے ہیں؟ جی مجھے یہ بھی سن کر بڑی حیرت ہوئی کہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب جو ہیں وہ آخر کن بلوچ سرداروں کی بات کر رہے ہیں۔ بلوچستان کے تقریباً اس وقت تمام بڑے سردار اس وقت ریاستی ڈھانچے کا حصہ ہیں اور حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، فوج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وہ فوج کے حق میں ریلیاں نکالتے ہیں، بلوچستان میں جلسے جلوس کرتے ہیں، پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں، اور اسی زندہ باد مرد آباد نعرے کی آڑ میں کرپشن بھی کرتے ہیں۔ اب مثال کے طور پر میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ بلوچستان کا اس وقت سب سے بڑا جو ہے ٹرائبل چیفٹین جو ہے، چیف آف جالوان جسے کہتے ہیں، وہ ہے نواب ثناء اللہ زہری، جو جالوان چیف آف جالوان کہلاتے ہیں۔ جی وہ اس وقت کس کے ساتھ کھڑے ہیں؟ اسی طرح نورانی صاحب، بہت ہی انٹرسٹنگ بات ہے کہ چند ماہ قبل وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی نے بگٹی قبیلے کی سربراہی کی دستاربندی کی اور اپنے آپ کو بگٹی قبیلے کا چیف بنایا۔ تو وہ کس کے ساتھ کھڑے ہیں؟ سردار عبدالرحمن کیتران، جو جن کا تعلق بارکان سے ہے، ویری انفلوئنشل ٹرائبل چیفٹین ہے، بہت ہی بااثر شخصیت بلوچستان کے امانگ دا سردار، وہ کہاں پر کھڑے ہیں؟ نواب چنگیز مری، جن کا بھی نام لیا جا رہا ہے کہ ان کو وزیر اعلیٰ بلوچستان بنایا جائے گا، وہ کس کے ساتھ کھڑے ہیں؟ یہ تمام جو سردار ہیں جتنے بھی، یہ سب کے سب ریاستی نظام کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، یہ اس سے مستفید ہو رہے ہیں۔ اور یہاں ہمارے بلوچ طلبہ نے، ہمارے ینگ اسٹوڈنٹس نے نعرہ لگایا تھا، ڈاکٹر مہرنگ بلوچ نے نعرہ لگائی تھی کہ سردار اور سرکار ایک ہی ہیں، جی وہ بالکل ہمیں جو ہے لوٹ رہے ہیں۔ جی تو اس وقت واحد نمایاں بلوچ سردار جو حکومتی پالیسیوں پر کھل کر تنقید کرتے ہیں، جو حکومت پر سوالات اٹھاتے ہیں، وہ سردار اختر جان مینگل ہے، اور وہ اقتدار میں نہیں ہے۔ ماضی میں نواب خیربخش مری، جو مری ٹرائب کے جی سردار تھے، نواب اکبر خان بگٹی جو بگٹی ٹرائب کے سردار تھے، اور عطا اللہ مینگل جو جی مینگل ٹرائب کے سردار تھے۔ تین سب سے بڑے جو قبائل ہیں، بگٹی، مری اور مینگل، ان کے تینوں سردار جو ہیں، نواب اکبر خان بگٹی، نواب خیربخش مری اور سردار عطا اللہ مینگل، جسے ریاست ہمیشہ جو ہے اینٹی ریاست کہتا تھا یا ریاست مخالف کہتا تھا، وہ جو ہے تینوں سردار آج زندہ نہیں ہیں، اور باقی جتنے بھی سردار ہیں وہ سب کے سب ریاست کے ساتھ ملے ہوئے ہیں۔ اس لیے میرا سوال یہ ہے کہ ریاست کس بلوچ سردار سے رابطہ ختم کر کے براہ راست عوام سے رابطہ کر، وہ جب کہتے ہیں کہ ہم سرداروں سے رابطہ ختم کر چکے ہیں، اب سرداروں پہ ہم ریلائے نہیں کریں گے، تو وہ کس سردار کی بات کر رہے ہیں؟ وہ عوام سے براہ راست
اب رابطہ کریں گے، سرداروں کے ذریعے نہیں کریں گے، لیکن وہ کس سردار کی جانب مخاطب ہیں، کس کی بات کر رہے ہیں؟ میری معلومات کے مطابق آج بلوچستان کے زیادہ تر بڑے سردار جو ہیں ریاستی نظام کا حصہ ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، جو بات انہوں نے کہی، میں اس پہ اگلے سوال سے پہلے ایک چھوٹا سا کامنٹ کروں گا کہ جو بات انہوں نے کہی کہ اب ہم عوام سے رابطہ کریں گے، میں بطور صحافی سمجھتا ہوں کہ یہ بات اصولی طور پہ تو اچھی ہے، مطلب میں اس بات کو غلط بات نہیں کہوں گا۔ آپ نے تو زمینی صورتحال بتائی نا کہ اصل صورتحال ہے کیا، اصولی طور پہ یہ بات اچھی ہے، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ عوام سے رابطہ کرنے اور عوام کو شامل کرنے، فیصلہ سازی میں شامل کرنے سے مراد کیا ہے؟ مراد یہ ہے کہ آپ نے جو اپنے ٹاؤٹس کو زبردستی نمائندگی دے کر اسمبلیوں میں بٹھایا ہوا ہے، ان کو نکالیں، عوام کو براہ راست اپنے نمائندے منتخب کرنے کا حق دیں۔ عوام جی ہاں، رائے سازی کے عمل میں اپنا حصہ اس طریقے سے ڈالتی ہے۔ خیر یہ تو ڈرامے کر رہی ہیں، اچھا کیا میں لیکن یہ بھی ایک سوال ہے کہ کیا عوام سے رابطہ کرنے کا کام فوج کا ہے؟ فوج عوام سے رابطہ کرے گی، جرگہ کرے گی، لوگوں سے ملے گی؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، سب سے اہم بات یہ ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ بڑی عجیب و غریب اور مضحکہ خیز صورتحال تھی یہ والی کہ اب ہم سرداروں سے بات نہیں کریں گے۔ آپ نے بالکل صحیح کہا اور مثالیں دی، نام لیے کہ یہ سارے سردار جو بھی ہیں وہ تو سارے اب آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں، ماضی میں جو بھی تھا، اور پوری تاریخ میں المیہ ہی یہ رہا، اور بلوچ عوام کا مسئلہ ہی یہ رہا کہ یہ چند بلوچ سرداروں سے ڈیل کر کے ان کو پیسے کھلا کے یہ سب کچھ کر لیتے تھے، عوام سے بات ہی نہیں کرتے تھے، عوام کو مفلوق الحال چھوڑ دیا۔ میں نے مختلف جگہ پہ ریسرچ بھی کی بات کرنے سے پہلے کہ آج کل اے آئی کا دور ہے، اور اے آئی مختلف باتوں پہ غلط بات بھی بتا سکتی ہے آپ کو، لیکن ہسٹوریکل فیکٹس کے اوپر صاف ظاہر ہے کہ وہ غلط نہیں ہوتی کہ کوئی ملک کب بنا، کس ملک میں کون سا واقعہ کب ہوا۔ تو آج کے واقعات میں اگر آپ چیٹ جی پی ٹی سے پوچھیں، یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ آپ اس پہ بھی ذرا آئندہ کے لیے توجہ دیجیے گا کہ چیٹ جی پی ٹی ڈیٹا اٹھاتی ہے ویب سائٹس سے جو آن لائن ریسورسز ہیں، اور اس کے مطابق جواب دیتی ہے۔ اس میں اور گوگل میں یہ فرق ضرور ہے کہ چیٹ جی پی ٹی یہ دیکھتی ہے کہ جواب دیتے ہوئے معتبر ذرائع سے وہ اٹھائے۔ موجودہ صورتحال میں اگر آپ کوئی بھی سوال بلوچستان کے حوالے سے بھی پوچھیں تو ایک پوری پروپیگنڈا مشینری ہے آئی ایس پی آر کی، جو مختلف ویب سائٹس کے ذریعے جھوٹا پروپیگنڈا مسلسل پھیلا رہی ہے۔ تو چیٹ جی پی ٹی کو یہ جواب دینا پڑتا ہے، یا کسی بھی اے آئی کو یہ جواب دینا پڑتا ہے کہ یہ دعوے ہیں، ایک سائیڈ یہ کہتی ہے، بلوچ یکجہتی کمیٹی یہ کہتی ہے، دوسری سائیڈ یہ کہتی ہے۔ اب دوسری سائیڈ والی بات ساری مینوورڈ ہے، مینوپلیٹڈ ہے، زمینی حقائق کے خلاف ہے، لیکن اے آئی کے پاس اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے کہ وہ دونوں صورتحال پیش کرے۔ لیکن اگر آپ اے آئی سے یہ پوچھیں کہ آپ اب کی صورتحال کو چھوڑ دیں، ماضی کا بتائیں کہ انسانی حقوق کی تنظیموں کی رپورٹیں، جو معتبر میڈیا کی رپورٹیں، جو بنیادی طور پر ایک اعلیٰ سطحی تحقیق ہے، اس کے نتیجے میں کیا پاکستان کی حکومت اور فوج نے جو بلوچستان کے وسائل ہیں ان کا استحصال کیا ہے یا نہیں کیا، اور کیا جتنے وسائل لیے گئے اس کے مطابق بلوچستان میں ترقی ہوئی یا نہیں ہوئی، اور یہاں تک کہ میں نے یہ بھی پوچھا کہ بلوچستان کے وسائل سے کیا باقی ملک میں، کراچی میں، لاہور میں، پنجاب پورے میں، یا باقی حصوں میں ملک کے ان وسائل کی بنیاد پہ ترقی ہوئی یا نہیں ہوئی، تو تمام اے آئی ماڈلز بہت کلیئرلی بتاتے ہیں کہ بلوچستان سے نکلنے والی گیس اور دیگر وسائل کی وجہ سے پورے ملک میں ترقی ہوئی، لیکن بلوچستان پسماندہ رہا۔ یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے۔ اب آہستہ آہستہ یہ اس کو بھی تبدیل کر دیں گے۔ خیر یہ بات کرنا ضروری تھا، کریں تبدیل، حقائق کو اور نہیں چھپایا جا سکتا، اور اس کی وجہ یہی تھی سرداروں سے بات کرتے تھے کیا۔ اگلی بات، بہت اہم بات انہوں نے یہ کہی کہ اب ہم نئے صوبے بنانے جا رہے ہیں۔ کل آپ کو پتا ہے محسن نقوی نے بھی یہ بات کی، ایک پورا ماحول بنا کر، اور انہوں نے کہا کہ حل واحد ایک ہے پاکستان کے تمام مسائل کا، انکلوڈنگ بلوچستان، کہ نئے صوبے بنا دیے جائیں۔ تو کیا بطور صحافی آپ نے بلوچستان کے پورے نظام کو دیکھا ہے، پاکستان کو بھی دیکھا ہے لیکن بلوچستان کے نظام کو آپ نے بغور دیکھا ہے، کیا آپ کی پروفیشنل رائے میں یا آپ کی انڈرسٹینڈنگ میں نئے صوبے بلوچستان میں بننے سے کیا بلوچستان کے مسائل کم ہوں گے، مسائل حل ہوں گے؟ اس پہ ذرا رہنمائی کریں میرے دیکھنے والوں کی۔ جی، میں یہی سوال آپ سے بھی پوچھنا چاہوں گا کہ کیا نئے صوبے بنانے سے بلوچستان کے بنیادی مسائل حل ہو جائیں گے؟ میرے خیال میں بلوچستان کا جو مسئلہ ہے وہ صرف انتظامی تقسیم اس مسئلے کا جو ہے حل نہیں ہے۔ اگر آپ یا آپ سے مراد پاکستان گورنمنٹ یا اسٹیبلشمنٹ،
अगर 50 नए सूबे भी बना दें, लेकिन इक़्तिदार फिर इन्हीं लोगों के हाथ में दें जो आवाम के हकीकी नुमाइंदे नहीं हैं, जो जाली फार्म 47 के पैदावार हैं, तो बुनियादी मसाइल तो बरकरार रहेंगे। बलूचिस्तान का असल मसला मेरे नज़दीक ये है कि यहाँ आवाम की जो हकीकी सियासी आवाज़ को जो है उसको ताकत नहीं दी जाती। हकीकी जो लेजिटिमेट वॉइसेस हैं उनको रिप्रेजेंटेशन नहीं दी जाती। सूबाई असम्बली जो है वो बाइख्तियार नहीं है, असल इख्तियार कहीं और है। मसला ये है कि वजीर आला और काबीना आज अक्सर आज के जो हमारे काबीना मेंबरान है, वजीर आला है, वो आम लोगों की नुमाइंदगी नहीं करते, बल्कि वो ताकत के मराकज़ की मर्जी से काम करते हैं। जो जो ताकत का जो मरकज़ है वो इस्लामाबाद है या रावलपिंडी है, और यहाँ इस वक्त वफाक और सूबों के दरमियान एक एक एतमाद का फुकदान मौजूद है। आप अफगानिस्तान की मिसाल हमारे सामने है, वहाँ 34 सूबे हैं, लेकिन 2001 से 2021 तक अमेरिका और नेटो की सबसे बड़ी फौजी जो ताकत है वो वहाँ पर मौजूद रहे, लेकिन इसके बावजूद अफगानिस्तान के जो सिक्योरिटी मसाइल थे उस वक्त वो हल नहीं हो पाए। वजह क्या थी? वजह ये थी कि वहाँ जिन लोगों को इक़्तिदार दिया गया वो आवाम के हकीकी नुमाइंदे नहीं थे, बल्कि वो बैरूनी ताकतों के हिमायत याफ्ता लोग समझे जाते थे। इसी तरह आज बलूचिस्तान में भी यही मसला है। बलूचिस्तान में जो आज लोग जो लोग आज असेंबली में बैठे हैं, जो आज बलूचिस्तान के अवाम के जो बज़ाहिर अपीयरेंटली जो नुमाइंदे हैं, वो दर हकीकत बलूच अवाम के नुमाइंदे नहीं हैं। अब आप नूरान साहब यूरोप को देखें, आप जर्मनी को देखें, आप फ्रांस को देखें, बरतानिया को देखें, इन जैसे ममालिक में भी इख्तियारात की तकसीम का निज़ाम मौजूद है, लेकिन लेकिन वहाँ पर सूबे नहीं है। बरतानिया में सूबा नहीं है, फ्रांस में सूबा नहीं है, जर्मनी में सूबा नहीं है। तो बरतानिया का जो वजीर आज़म है वो लंदन के मेयर के रोज़मर्रा फैसलों में मुदाखलत नहीं कर सकता। इसी तरह अमेरिका में न्यूयॉर्क का जो मेयर है वो अपने फैसले खुद करता है। इवन अमेरिका का प्रेसिडेंट दुनिया का सबसे पावरफुल प्रेसिडेंट है, लेकिन वो न्यूयॉर्क के मेयर के मामलात में मुदाखलत नहीं करता। तो बुनियादी मसला ये है, हमें ताकत को निचली सतह तक मुंतकिल करना होगा। अजला, डिस्ट्रिक्ट्स और मकामी हुकूमतों को हमें बाइख्तियार बनाना होगा। लेकिन अगर एक हवालदार, एक कैप्टन या एक सेकंड लेफ्टिनेंट वजीर आला या तुर्बत के मेयर के फैसलों पर असरअंदाज हो सकता है, तुर्बत बलूचिस्तान का एक जिला है, जिले हेडक्वार्टर है केश का, तो फिर आप सिक्योरिटी, माशी और समाजी माहौल को इस तरह तब्दील नहीं कर सकते। और सियासी तौर पर भी नए सूबों का क़याम जो है ना सिर्फ सियासी बल्कि माशी तौर पर भी नए सूबों का क़याम मुमकिन ही नहीं है। अब सिंध, पंजाब और दीगर सूबों में सियासी जमातें जो हैं वो इसकी मुखालफत करेंगे। क्या आप समझते हैं कि आसिफ जरदारी सिंध की तकसीम को कबूल करेंगे? मुझे तो इस बात का सर हैरत है कि ये जो तस्वुर है, ये जो आइडिया है, ये किसका है कि सिर्फ नए सूबे बनाने से पाकिस्तान के या बलूचिस्तान को मजीद तकसीम करने से जो है बलूचिस्तान के मसाइल हल होंगे। आई डोंट नो कौन डफर ये आइडियाज, ये तस्वुरात पेश कर रहा है। जी बिल्कुल, आपने मेरे से भी पूछा तो बलूचिस्तान के हवाले से तो बिल्कुल मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ। बाकी पाकिस्तान के अंदर बहरहाल चूंकि बलूचिस्तान बलोच लोगों का एक सूबा है, सिंधी लोगों का सूबा है, पख्तून जुबान, ज्यादातर पख्तून जुबान बोलने वाले लोग वहाँ रहते हैं, उनका सूबा है। तो पंजाब में ज्यादातर आबादी सराइकी पॉपुलेशन है, और सराइकी मुकम्मल तौर पे एक अलहदा जुबान, एक अलहदा अदब, एक अलहदा कल्चर, एक अलहदा सकाफत है। और बहावलपुर रियासत तो पाकिस्तान बनने से पहले अलहदा थी और रियासत के तौर पे ही शामिल हुई, बिल्कुल बॉर्डर पे वाक़ है, वो दूसरी साइड पे भी जा सकते थे। उनको उनकी हैसियत को बरकरार रखने के वादे पे पाकिस्तान में शामिल किया गया, 1 यूनिट के अंदर शामिल हुए, सब शामिल हो गए, और जब 1 यूनिट तोड़ा तो बहावलपुर को जम कर दिया गया। जो सराइकी इलाके हैं वो हिस्टोरिकली बिल्कुल अलहदा हैं। तो पहले तो वो जिस बुनियादों पे पाकिस्तान में वो सूबे बने, उस बुनियाद पे वो वाला सूबा क्रिएट करें। बाकी मैं बिल्कुल जिस तरह आपने कहा उसी तरह से बात ही ये है कि इख्तियारात को निचली सतह पे मुंतकिल करने की जरूरत है। अवाम को सही मानों में सिर्फ बातों की हद तक नहीं, दावों की हद तक नहीं, इख्तियार देने की जरूरत है। मैं आखिरी सवाल की तरफ आता हूँ और ये बहुत अहम है किया
اور یہ بات ایک بیانیہ بنانے کی کوشش مسلسل کر رہے ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر. وہ جن صحافیوں سے رابطے میں ہوتے ہیں, مجھے پتا ہے وہ کن کن سے رابطے میں ہوتے ہیں, سب کا تو نہیں لیکن کچھ کا کمیونٹی میں گپ شپ کرتے ہوئے آپ کو پتا لگ جاتا ہے کہ فلاں فلاں صحافی ڈی جی آئی ایس پی آر سے بریف لے رہا ہے. تو وہ ان کے ذریعے بھی یہ بات پھیلا رہے ہیں کچھ عرصے سے کہ یہ طالبان اور ان کو اکٹھا ملا کے پیش کریں ذرا. اب یہ میرے جیسے طالب علم کے لیے جو بہت زیادہ علم نہیں رکھتا لیکن تاریخ کا یا معاشرت کا تھوڑا بہت ایک نوٹس ہم نے اس سوسائٹی میں ہم نے اپنی ساری زندگی گزاری ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ نظریاتی بنیادیں ایک چیز ہوتی ہے, عملی طور پہ ایک معاملات ہوتے ہیں, تاریخی طور پہ بہت سارے معاملات ہوتے ہیں. جو بلوچ مزاحمت کار ہیں جن کی اسٹریٹجی سے ہم ایگری نہیں کرتے, ہم بی وائی سی سے بالکل ایگری کرتے ہیں, ڈاکٹر مہارنگ بلوچ سے ان کی جدوجہد سے بالکل ایگری کرتے ہیں, لیکن بلوچ مزاحمت کاروں کے طریقہ کار سے ہمیں اتفاق نہیں ہے. بات لیکن یہ ہے کہ وہ لوگ ہیں جو پروگریسو بات کرتے ہیں, جو کہ سیکولرزم کی بات کرتے ہیں, اور وہ مذہبی درندوں یا مذہبی شدت پسندوں کو تو پسند نہیں کرتے ہیں. دوسری طرف جو طالبان ہیں یہ تو باربیرک اینیملز ہیں, یہ تو لوگوں کی گردنیں کاٹنے والے ہیں, اور کسی کی گردن آگے سے کاٹتے ہیں اور کسی کی پیچھے سے کاٹتے ہیں, اور اس کے درمیان فرق بیان کرتے ہیں. انسانیت نے کم ہی اتنے خوفناک دہشت گرد دیکھے جو کہ پیدا بھی پاکستانی فوج نے کیے, جن کو نورش بھی پاکستان آرمی اور آئی ایس آئی نے کیا, جن کو پالا پوسا بھی پاکستانی فوج اور پاکستان آرمی نے. طالبان افغانستان کے اندر بھی اور پھر بعد میں پاکستان کے اندر بھی ان کے ساتھ معاملات رہے, اور پھر بعض اوقات لڑائی جھگڑا بھی تھوڑی بہت مطلب ہے کہ وہ آپس میں چلتا رہتا ہے ان کی جو ہے معاملات. اب میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ آج کے دن بھی انہوں نے بڑے فوکس کر کے کہا کہ یہ جی افغان طالبان ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, کسی کے کہنے پہ یہ افغان طالبان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. آپ میرے دیکھنے والوں کی بلکہ ہمارے دیکھنے والوں کی رہنمائی کریں اپنی معلومات کی روشنی میں کہ تاریخی حوالے سے عملی طور پہ اس وقت جو معاملات ہیں, یا ایک جو آپ کے نظریاتی پس منظر ہوتا ہے تنظیموں کا, چاہے وہ مزاحمتی تنظیمیں ہوں, چاہے حقوق کے لیے تنظیمیں ہوں, چاہے دہشت گرد تنظیمیں ہوں جس طرح طالبان ہے, کیا کوئی تعلق بنتا ہے یا ہے؟ آپ کیا دیکھتے ہیں اس حوالے سے, حقائق کیا ہے؟ جی, بلوچستان کو لے کر میرے خیال سے یہ وہی پرانا الزام ہے جو مختلف ادوار میں اس سے پہلے ایس ڈی جی صاحب سے پہلے بھی وہ باقی جو تھے وہ بھی دہراتے رہے ہیں. لیکن اس وقت فار سیکنڈ بلوچستان کو ایک طرف رکھ کر بھی اگر افغانستان کے بارے میں ریاست پاکستان کے بیانیے کو دیکھا جائے تو اس میں بھی آپ کو ایک تضاد نظر آتا ہے. ایک طرف کہا جاتا ہے کہ افغان طالبان ایک جابرانہ حکومت چلا رہے ہیں, بھارت کا اثر رسوخ میں ہیں. ایک افغان لیڈر نے بیان دیا کہ ہمارا ڈی این اے بھارت سے میچ کرتا ہے, جس پر ڈی جی ایس پی آر نے بڑا انٹرسٹنگ تبصرہ بھی کیا اور کہا کہ ان کی جو افغان طالبان کی جو پالیسیوں کا تعلق ہے وہ بھارت سے یا ہندوستان سے. لیکن دوسری طرف اس نے یہ بھی کہا کہ افغان جو شہری ہیں, جو عام افغان ہیں, عام افغان لوگ ہیں, وہ جو ہے اس رجیم سے, موجودہ افغان رجیم سے, حکومت سے تنگ ہے. تو لیکن اس نے یہ بات کی کہ وہاں ایک ریپریسو رجیم ہے, لوگ تنگ ہیں, پھر ہم انہی افغان شہریوں کو زبردستی واپس اسی نظام کے حوالے کیوں کر رہے ہیں جسے ہم خود تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. ڈی جی ایس پی آر نے بڑے واضح الفاظ میں کہا ہم نے پتہ نہیں کتنے ملین افغان ریفیوجیز واپس افغانستان میں بھیجیں. تو میرا خیال ہے اگر ریاستی پالیسی ساز تھوڑی سی بھی دور اندیشی کا مظاہرہ کرتے تو آج وہ افغان عوام کو, افغانستان کے لوگوں کو اپنے مفاد میں استعمال کرتے, ان کے ساتھ بہتر تعلقات قائم کرتے اور انہیں اپنے لیے ایک مثبت قوت بناتے. لیکن موجودہ پالیسی انہیں جو موجودہ ہماری جو ریاست کی پالیسی ہے وہ عام افغان کو, عام افغان بندے کو پاکستان سے دور کر رہا ہے. اور ایک دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ ہمارے بعض پالیسی ساز ڈی جی انکلوڈنگ ڈی جی ایس پی آر صاحب وہ افغان اور افغانی میں فرق ہی نہیں کرتے. اب افغانستان کے لوگوں کو جو ہے نورانی صاحب افغان کہا جاتا ہے, ڈی جی ایس پی آر صاحب بار بار کہہ رہتے ہیں افغانی افغانی, جبکہ افغانی ان کی کرنسی ہے یا کسی چیز کی نسبت کے لیے استعمال ہوتا ہے, جیسے افغانی نان ہو, افغانی لباس ہو, کوئی چیز کا اوریجن افغانستان سے ہو تو افغانی. لیکن جو فرد ہے جو افغانستان کے شہری ہے اس کو ہم افغان کہتے ہیں.
اور جہاں تک طالبان اور بلوچ مسلح گروہوں کے تعلق کا یا تعلقات کا تعلق ہے، دونوں کے نظریات میں جو ہے ایک بنیادی فرق ہے۔ وہ کہتے ہیں ہمیں شریعت پر مبنی ایک نظام چاہیے، پاکستان کو ہم ایک شرعی اسٹیٹ بنانا چاہتے ہیں۔ اب بلوچ حلقوں نے نورانی صاحب ماضی میں طالبان کو بھی پاکستان کے ایک پروکسی کے طور پر تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ آج بھی بہت سارے ایسے بلوچ گروپس ہیں، وہ کہتے ہیں کہ طالبان جو ہیں وہ پاکستان کے پروکسی ہیں۔ اس وقت نہیں ہیں لیکن تھے، کیونکہ طالبان جو ہیں مختلف ادوار میں پاکستانی حکومت کے ساتھ بیٹھے ہیں۔ یہ تو ابھی 2021-22 کی بات ہے، فیض حمید صاحب جب ڈی جی آئی آئے تھے تو بیک ڈور نیگوسیشن چل رہے تھے طالبان اور پاکستانی فوج کے درمیان۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ پہلے جو ہے ہماری جو حکومتیں ہیں وہ حامد کرزئی اور اشرف غنی کی حکومتوں کو بھی یہی الزام عائد کرتے رہے کہ وہ جو ہیں بلوچ مسلح گروہوں کو سپورٹ کرتے ہیں، بلوچ مسلح گروہ وہاں پر بیٹھے ہیں۔ جب یہ 2021 میں جب امریکن وہاں سے نکل گئے، کرزئی کی اشرف غنی کی حکومت کا خاتمہ ہوا، یہاں طالبان آئے، اور ان طالبانوں اور امریکہ کے درمیان جو ہے نیگوسیشن بھی، مذاکرات بھی ہماری حکومت نے کرائے۔ پھر خواجہ آصف اس وقت کے جو وزیر دفاع ہیں، انہوں نے ٹویٹ کیا، اس کا ٹویٹ میں دہرانا نہیں چاہتا ہوں، لیکن سب نے دیکھا، انہوں نے کہا کہ طاقتیں تمہاری، خدا ہمارا ہے۔ افغان طالبان کو انہوں نے وہ بڑا چڑھا کر پیش کیا کہ یہ ہمارے لویل ہیں۔ آج وہ کہتے ہیں کہ جو ہے افغان طالبان بلوچوں کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں۔ جب یہ حکومت اشرف غنی کی حکومت کا خاتمہ ہوا تو یہی تاثر دیا گیا نا کہ اب جو ہے بلوچستان میں امن آئے گا، بلوچ یہاں پر نہیں سروائیو کر پائیں گے، ہمارے من پسند حکومت بنی ہے۔ لیکن یہ جو الزامات ہیں وہ پھر حکومت چینج ہوئی، ان کی من پسند حکومت بنی، اب جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ کانفلکٹ میں، پھر وہی الزام دہرائے جا رہے ہیں۔ میرے خیال میں ہمیں دوسروں پر الزام لگانے کے بجائے اپنی پالیسیوں پر، اپنی غلطیوں پر اور اپنے داخلی جو ہمارے ڈومیسٹک ایشوز ہیں ان کا ہمیں جائزہ لینا ہوگا، اور بلوچستان کے مسائل کا جو حل ہے وہ الزام تراشی سے نہیں بلکہ حقیقت پسندانہ ایک سیاسی حکمت عملی کے تھرو ہی حل کیا جا سکتا ہے۔ جی بالکل صحیح، بہت شکریہ کیا آپ کے وقت کا۔ جو آپ نے آخر میں بات کی میں صرف اس کو دہرا دیتا ہوں آپ کے ہی الفاظ کو، کہ بالکل صحیح کہا کہ نظریاتی طور پہ ہی بالکل مختلف ہیں۔ جو لوگوں کو یہ بیوقوف تو بنا رہے ہیں، سمجھنے کی بات صرف یہ ہے کہ جو بلوچستان کے اندر مزاحمت کار ہیں، جو بی ایل اے یا کسی بھی مسلح تنظیم کے لیے لڑ رہے ہیں، میں آپ ان کے طریقہ کار کو صحیح نہیں سمجھتے ہیں، لیکن یہ حقیقت ہے کہ انہوں نے کبھی نہیں کہا، بی ایل اے نے کبھی نہیں کہا ہم پورے پاکستان پہ قبضہ کر لیں گے، یا ہم اور ممالک پہ قبضہ کر لیں گے، یا ہمارے یہ کوئی ایکسپینشیس ڈیزائنز ہیں۔ وہ بالکل جو طریقہ کار ہے غلط اپناتے ہیں، لیکن وہ ان محرومیوں کی بات کرتے ہیں، اس لوٹ مار کی بات کرتے ہیں، ان ذرائع، ان وسائل کے استحصال کی، نجائز استحصال کی بات کرتے ہیں جو بلوچستان میں پاکستانی فوج اور ان اداروں نے پچھلے کئی دہائیوں میں کیا، اور وہ اپنے لوگوں کے حق کے لیے بات کرتے ہیں۔ ان کا طریقہ کار غلط ہے، میں آپ کوئی بھی ان سے اتفاق نہیں کرتا۔ دوسری سائڈ پہ جو طالبان ہیں وہ باربیرک اینیملز ہیں، وہ کلرز ہیں، وہ کلرز آف ہیومینٹی ہیں۔ وہ یہ نہیں کہتے کہ ہماری یہ بات ہے یہ مان لیں، وہ بالکل یہ ٹی ایل پی والے جس طرح تحریک لباک والے دہشت گرد ہیں، وہ بالکل اس طرح طریقے طالبان والے، وہ کہتے ہیں کہ جی ہم قبضہ کریں گے۔ جو طالبان نے پہلے افغانستان میں تھے نا، پھر پاکستان میں آئے، خیبر پختون ٹرائبل ایریاز میں آئے، پھر خیبر پختونخوا میں آئے، پھر اس کے بعد کہاں پہ آئے، پھر پورے پنجاب کے اندر طالبان کی تنظیم بن گئی۔ ان کے امیر ہیں باقاعدہ ان صوبوں کے، سندھ کے اندر ان کی پریزنس موجود ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نے پورا یہاں پہ ایک پتہ نہیں کون سی شریعت لے کے وہ پھر رہے ہیں، تو انہوں نے نافذ کر دینی ہے اور قبضہ کرنا ہے، پوری دنیا پر قبضہ کرنا ہے الٹیمیٹلی۔ ان کے یہ ڈکلیئرڈ گول ہیں، اس کو آپ اس دوسری تحریک کے ساتھ نہیں ملا سکتے۔ جتنا ملائیں گے آپ کام خراب کریں گے۔ جھوٹ بولنے سے جو غلط بھی ہوتا ہے، جس طرح ہم کہہ رہے ہیں کہ جو مزاحمت کار تنظیموں کا جو تشدد کا طریقہ کار ہے وہ غلط ہے، آپ ان کو مزید سٹرینتھن کر رہے ہیں جھوٹ بول کے ان کے بارے میں۔ آپ ان کے جو لوگوں کو انہوں نے بتایا ہوا ہے، یا لوگ سب ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، جو ان کے اعتراضات ہیں وہ دور کریں اگر آپ نے پاکستان کو آگے لے کر چلنا ہے تو۔ یہ آپ کے وقت کا بہت شکریہ، اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی۔